السلام علیکم، کیا جناب جی ٹھیک ٹھاک ہو؟ سیشن ٹھیک ہے جناب. لو جی جناب، بہت ہی اچھے ماشاءاللہ، بہت ہی پروازی کبوتر آ گئے جناب، اور ماشاءاللہ سارے نسلی کبوتر نے بھائی جان، اور انتخاب مناسب ریٹ ہے ماشاءاللہ جی بھائی جان. انہیں سلیٹا کبوتر بھی ہے، ٹیڈی گولڈن کبوتر نے، بٹیرے کبوتر نے، وہ اناسی والا کبوتر ہے، یہ ٹیڈی گولڈن مادی ہے، ٹیڈی گولڈن. یہ شاہ جانی نیلے نے بھائی جان، چھوٹی چونچ بھی یہ شاہ جانی تو نیلیاں کا کراس ہے بھائی جان. یہ بھائی جان تھوڑا لکبے والا کبوتر ہے، بہت ہی اچھا چینا چوڑا، چیک کرو ماشاء اللہ. یہ لکبے والا کبوتر ہے، جس بھائی کو بریڈر واسطے چاہیے ہوا تو بچوں پا دیں گے، نہیں تو یہ کر لیں گے بھائی جان. یہ ٹوٹل پیس 15 نا، یہ سمیت 16 پیس سن، اور بہت ہی مناسب قیمت ہے بھائی جان، بہت ہی مناسب قیمت، جناب 600 روپے پر. جس بھائی نو سمجھ آئی بھائی جان، بھائی جان انہوں نے ویڈیو کلوز کر کے آئس بالکل واضح دکھا کے انہوں نے ویڈیو مل جائے گی بھائی جان. اصل ہوں تھوڑا شام کا ٹائم ہوتا ہے پیا، تھوڑا جلدی بنائی ہے. ماشاء اللہ سارے کبوتر بہت اچھے ہیں، یہ تمہیں دو کبوتر کا شو کرا بھی، یہ بھی انہوں کے کھلی ماتی جناب وہ کونے چلے گئی ہے بھائی جان. یہاں کے 8 نار 7 ماتی ہیں بھائی جان، اور انشاءاللہ کوئی کبوتر کمزورا، کوئی ہڈی ماڑی دا، کوئی بیمار کبوتر انشاءاللہ نہیں ہونے لگا، سارے کبوتر تندرست اور ایکٹیو ہونے گے. جس بھائی نو بھائی جی سمجھ آئے ہو، میرا بھرا رابطہ ضرور کرے گا، چسکا پارٹی دور رہے. فائنل پرائز بھائی جان، فائنل پرائز ہے 600 روپے پر بھائی جان. یہ بھی آپ چیک کر لو، وہ نال والی بھی آپ چیک کر لو، یہ چیک کرو بھائی جان. ان شاء اللہ کوئی پرندہ ماڑا نہیں ہونے لگا، اور اس چیز کی بھائی جان گارنٹی دیاں گے ان شاء اللہ، اللہ خیر کرے گا. اے ماشاء اللہ تک اے بھائی جان، گہری گہری سلیٹی آخ دے بچے، بہت ہی مناسب آخ ہے جی بھائی جان، اور انتخاب اچھا کبوتر ہے، چاہے بچیاں پاؤ چاہے پرواز کرواؤ. اے ماتی چیک کرو، وہ چیک کرو بھائی جان. کمرے کا بچہ باہر کٹے ہوئے چوں اور چھوٹا مال جی آپ چیک کرو. بھائی جان 600 روپے پا رہے، جس بھائی نو سمجھ آئے میرا بھرا رابطہ ضرور کرے.